سے پاکستان کو شکست کا سامنا ہوا اور راشد لطیف اچھا مطلب میں آواز آ رہی ہے آپ کو لیکن راشد بھائی جو ہیں وہ ہمیشہ ہمیں کچھ نہ کچھ کر دیتے ہیں کلوز میچ اگر آپ ایک پرسپیکٹو سے دیکھیں بٹ ٹوڈے آئی پرسنلی فیل آسٹریلیا ڈیڈنٹ ون رادر پاکستان جو ہیں دے لاسٹ دس گیم سم ویری پیڈیسٹرین کیپٹنسی جی اگر آپ دیکھیں بائی پروبیبلی بوتھ دا کیپٹنس اور آسٹریلیا کا جو راشد لطیف کہتے رہتے ہیں جو ان کا ففتھ اور سکس بالر ایشو وہ اور آئی ڈونٹ نو کہ ہاؤ دے ول بی ایبل ٹو کوپ آگے جب یہ اور اگین ملیں گے انڈیا کو یا انگلینڈ کو اور یہ راشد میرے ساتھ آ گئے اینڈ سرفراز کی آج پرابیبلی ہی از ناٹ اکسٹم ٹو بیٹنگ جی لوور آرڈر کے بیٹس مین کے ساتھ جو سنگل لے کے اور ٹیل اینڈر کو پھر دو دفعہ سامنے کیا وہ وہاب کی تو چلے لسٹی ہٹس ہو گئیں سو ہاؤ ڈو یو سی یہ تین ریزن سرفراز کی بات کر رہے تھے جو سرفراز بیٹنگ کر رہا تھا ٹیل کے ساتھ وہ بالکل عقل مندی سے کیونکہ آخر تک لے کے جا رہے دو اوور باقی تھے ایک میکسویل کے دو یا بعد میں ایک اوور رہ گیا تھا وہ اوور آنے ہی نہیں دیا ہم لوگ آؤٹ ہی ہو گئے لیکن کریڈٹ دیتا ہوں حسن علی اور وہاب ریاض کو جس طرح سے میچ میں یہ واپس آئے ہیں امکان نہیں تھا کوئی لیکن جس طرح سے یہ دونوں واپس آئے اور تباہ کن بیٹنگ کی ہے اور ہوپ ہو چلی تھی کہ پاکستان جیت جائے گا دل اداس ہے تھوڑا لیکن پھر بھی فائٹ کر کے ہارے اور مارجن زیادہ رہ گیا آپ کو مزید اداس کر دوں کریں امام کی اگر اننگز انہوں نے پیس کر ہی لی تھی جو انہوں نے 73 گیندوں پہ جو رنز کیے انہوں نے اپنی 50 ان کا شاٹ تیسری مرتبہ آؤٹ ہو رہے ہیں ڈاؤن دا لیگ دس مینس کہ یہ فریکش نہیں ہے ان کو کوئی پرابلم ہے یا کلوز ٹو دا باڈی کھیل جاتے ہیں ایک حفیظ کا ایرن فنچ جب آئے ہیں عجیب سا لگ رہا تھا کہ نیا بیٹس مین آیا اور ایرن فنچ امام کا بتاؤ ایشو کیا ہے میں کمنٹیٹر کو سن رہا تھا تو وہ اچھا بول رہے تھے کہ اسٹرائک روٹیٹ کر رہے ہیں لیکن وہ بھول رہے تھے 6.12 کی ایوریج تھی ریکوائرڈ لیکن تھوڑی دیر بعد 6.25 کی ہو گئی پھر روٹیٹ ہو رہی تھی پھر 6.35 کی ہوئی یہ 27-29 اوور کی بات کر رہا ہوں پھر 6.40 کی ہوئی پھر 6.50 کی ہوئی پھر 6.65 کی ہوئی پھر 6.80 کی آؤٹ ہوئے 6.95 پہ تو آپ ایوریج زیادہ کر کے چلے گئے اور اس کے بعد دو تین چار وکٹیں گریں کیونکہ ساتھ کا ایوریج کرنا تھا سب مارنے چلے گئے اور گڈ کیچ کیری نے کیا شعیب ملک کا رن کرنا بہت ضروری تھا لیکن ہوتا ہے کرکٹ میں اب کیا کہہ سکتے ہیں آپ نے لگی لپٹی نہیں کرنی آج نہیں لگی لپٹی نہیں فائٹ کی ہے تھوڑی سی اس لیے تھوڑا سا مطلب مارجن دے کیونکہ 350 رن بنے تھے بالر نے عامر نے فائٹ کی وہاب نے فائٹ کی ہمارے جو بالر ہیں پانچواں بالر بہت مار کھا گئے یہاں پہ تو ایشو آئے گا پانچ بالر سے ہمیں جانا چاہیے اب ہمارے پاس پانچ میں سے چار میچ لازمی جیتنے ہیں تو دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے 11 اوروں میں 82 رنز دیے ہمارے بالر نے سیم آپ دیکھیں اگر آسٹریلیا کے میکسویل اور فنچ نے جو بالنگ کی ہے انہوں نے بھی سیم کی ایک اوور کیونکہ رہ گیا راشد ایک اور جو مجھے عجیب سا احساس ہو رہا ہے میں یہاں پہ مینشن کرنا چاہوں گا ہمارے پچھلے دو سالوں میں جو مین اسپیئر ہیڈ رہے وہ حسن علی تھے وائٹ بال سے اس سال 2019 میں اب تک انہوں نے 10 میچ کھیلے ہیں صرف 6 آؤٹ کیے ہیں 91 کی ایوریج ہے اور 6.5 کا ان کا اکانومی ریٹ ہے میری سمجھ میں نہیں آ رہا وہ کہاں فٹ ہوں گے نہیں حسن علی کا دیکھا میں نے آج میچ میں کلوزلی دیکھا کیونکہ سوالات بہت ہو رہے ہیں ہم سے بھی ہو رہے ہیں میں پروگرام میں شعیب سے بھی یہ پوچھنا چاہوں گا کہ فرنٹ فٹ جو ہے نا ان کا تھوڑا ایشو لگ رہا ہے مجھے جس کی وجہ سے بال جو آگے گرا کرتی تھی پیس کے ساتھ وہ تھوڑا پیچھے ہو گئی پیس کم ہو گئی ہے کیونکہ جب ان کا فرنٹ فٹ بینڈ ہوا کرتا تھا اس کو سیدھا کرنے کے چکر میں آپ سیدھا کبھی بھی نہیں کریں گے وہ نیچرل ہے آپ کا باڈی میرا بلٹ ان ہوتا ہے اگر آپ کا فرنٹ فٹ بینڈ ہو رہا ہے بینڈ ہونے دو اس کو آپ اسٹریٹ کرنے کے چکر میں بال آپ کے پیچھے گرے گی تو میرے خیال سے یہ ایشو ہے بیچ میں بھی شعیب اختر سے معلوم کرنا چاہوں گا کہ ظاہر بات ہے ون آف دا بیسٹ گیٹ آپ نے کتنی خوبصورت بات کی راشد اگر آپ وسیم بھائی کا دیکھ لیں ان کا ہمیشہ کلیپس کرتا تھا اینکل لیکن جو ان کا اسٹائل تھا ہوتا ہے جب ینگ ایج ہوتی ہے نا جس کا اسٹریٹ رہتا ہے وہ بعد میں کلپس ہوتا ہے ہونے لگتا ہے اس میں وری نہیں کرنا چاہیے عبد الرزاق مین مثال جب اس کی 148 کی پیس ہوا کرتی 145 پہ جب وہ سلو بالر ہو گیا تو اس کا کلپس کرنے لگا وہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے اس پہ کوچنگ نہیں ہے حسن علی کے اوپر وہ نیچرل اس کی جو رسٹ پوزیشن ہے اس کی باڈی کا بیلنس تھا وہ آؤٹ لگ رہا ہے دیکھنا پڑے گا کلوز ویڈیو دیکھنی پڑے گی کہ مزید کیا پرابلم ہے حسن علی کے ساتھ اچھا اور دوسرا حفیظ کا آؤٹ ہو جانا وہاں پہ کیا وجہ ہے آپ کی حسن علی کا لوور ہیوی ہوا ہوا بہت زیادہ اگر آپ اس کی رننگ دیکھیں نا اسے بھاگا نہیں جا رہا تھوڑا وائڈ نہیں بھاگتے ہوئے اندر وائڈ نہیں بھاگ رہا ہے دوسرا لوور بہت ہیوی ہے آ کے نپ تھرو نہیں کر پا رہا وہ رنر سویٹ ختم ہو گئی دوسرا اگر آپ اسے دیکھیں وہ وائڈر آف دا کریز بالنگ کر رہا ہے یس وائڈر آف دا کریز بالنگ مومنٹم یوں جا رہا ہے مومنٹم ایسے ٹیڑھا جا رہا ہے یس یس یس
اگر یہی بالنگ وہ کرنا تھے نا تو وارنر کرتا آگے دو پیچھے اور چار آگے, وارنر ان کو نیا بال بھی کرانا چاہیے. سرفراز نے غلطی کی شاہین چاپری جی کو, اے اس کو بالنگ پہ لا کے, دوسرا اس کو آنے آتے ہی سائڈ اس پہ حسن علی پہ نیا بال دیتا تھوڑا اس کو بھی کانفیڈنس آتا, تھوڑی پیس آتی کیونکہ اس کا لور اتنا بھاری ہوا. اچھا اب آپ نے یہ بات کری دی اور آپ آ ہی گئے ہیں تو راشد ایک اور چیز پوچھ لوں, آج انہوں نے پیرلر دو اسکرین شاٹس دکھائے, ایک مچل اسٹارک کا اور ایک محمد عامر کا. مچل اسٹارک کا انہوں نے کہا کہ وہ کلوز ٹو دا اسٹمپس بولنگ کرتا ہے, ڈلیور کرتا ہے جس کی وجہ سے اس کا گیند اندر آتا ہے, ہیڈ اسٹیبل ہوتا ہے. عامر کا انہوں نے دکھایا کہ وہ وائڈ آف دا وکٹس بال کر رہا تھا اور ہیڈ کلیپس سائیڈ آن ایکشن ہے سٹاکی, اوکے وہ سائیڈ آن ہے رائٹ, وہ کھبا شعیب اختر کر لو وہ سائیڈ سے آتا ہے, اوکے اس لیے اس کا بال پڑ کے باہر بھی نکلتا ہے تھوڑا کلوز آ جاتا ہے. اور دوسرا وہ اس کی ٹانگ بھی اندر کی طرف پڑتی ہے, اوکے روٹیٹ آف دا جو فرنٹ لیگ ہے نا اس کے اندر کی طرف پڑتی ہے رائٹ, اور پھر اوپر سے گھومتا ہے پیوٹ کرتا ہے, لیکن لاسٹ جو کلیپسنگ فوٹ ہے نا دونوں کے ایک جیسے. اچھا اور ایک تیسرا بھی بتا دیں, اور عامر کا ہاتھ سیدھا ہے رائٹ, عامر کا ہاتھ سیدھا اس کا سائیڈ آن ہے, ٹھیک ہو گیا. اور ایک تیسرا جلدی سے بتا دیں جو آج راشد نے بہت خوبصورت انالائز کیا, اب آپ آ گئے ہیں تو کہ شہنشاہ افریدی کی جو رسٹ ہے وہ ہائپر موبائل تھی اور وہ گھومتی ہے اور پوزیشن نہیں ہوتی اس کی, یہ گولائی میں آ جاتا ہے, گولائی میں تھوڑی نمبر میں بولا گیا فور اسٹیپ بنتی ہے اس کا, فور اسٹیپ بنتی ہے اس کی وجہ سے پیس کم ہو جائے گی, ادھر ہوتا ہے پھر مارتا ہے تو پیس بھی کم ہو جائے گی اور لینتھ بھی ویری کرے گی. اس کا موسٹ بال جب اس کی رسٹ لاک نہیں رہتی نا آخر میں تو پڑ کے اندر کی طرف جاتا ہے, مطلب جو آؤٹ سائیڈ بنتا ہے. اور وہاں کا پرابلم یہ ہے کہ رسٹ لاک ہوتی ہے لیکن باہر کی ہو جاتی ہے, اندر تب گیند نہیں آتا. میں کہہ رہا تھا نا وہاں کا لے آؤ آج کر گیا نا کام اپنا, آج کر گیا نا کام, میں اسی لیے کہتا ہوں آپ کو لے واپس, اللہ کا واسطہ ٹھیک ہو گیا. اچھا سو آئی تھنک آج خود ہی میچ آ رہی ہے, خود میچ آ رہے ہیں. اٹ واز اے گیم, 96 بولوں پہ 101 رن سی, نہیں 105 رن 96 بولوں پہ. اور آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ 370 جہاں پہ لگ رہا تھا وہاں پہ آپ نے 300 تک ریسٹرکٹ کر لیا, 307 جو اس کے بعد میری نہیں سمجھ بھائی نے بول دیا نا. اچھا بھائی نے بول دیا. اچھا ایک اور چیز مجھے سمجھا دیں راشد, تھینک یو ویری مچ شعیب. مجھے راشد بھائی ایک اور چیز آج بتائیں کہ جو سافٹ ڈسمسلز تھے ایون بابر اعظم کا, کیا اس کو نظر نہیں آیا کہ اس نے پیچھے لے لیا ایک فیلڈر ڈیپ؟ کچھ پلیئر ہوتے ہیں جو کہ دیکھیں کمپلسری بک کر جاتے ہیں, ریکی پونٹنگ ہے یا انضمام ہے ان کو دیکھا, یا ویو ریچرڈ جو فرنٹ فٹ پہ پل مارتے ہیں, لیکن وہ اتنا آئیڈیا ہوتا ہے ان کو گریٹ پلیئر کو کہ تھوڑی سی اوپر ہائٹ ہوتی ہے کچھ چھوڑ دیتے ہیں, کچھ جانے دیتے ہیں. تو یہ کیا ہے, ان کو ٹریپ کیا, ان کو سیٹ اپ کیا, یہاں پہ بال کرتے رہے, کھیلتے رہے, تین بالیں کھیلی, چوتھا مومنٹم آگے کی طرف تھا, بال پیچھے ہوئی اور تھوڑا ہائٹ تھی, وہ جانے دیتے ہیں. انہوں نے مارا, جب بھی آپ یوں ماریں گے نا ٹاپ ایج ہوگی اور اندر کی طرف جائے گی, اور ایگزیکٹلی انہوں نے یہ پلانڈ آؤٹ کیا ہے, مطلب یہ سیٹ اپ تھا, پراپر پلان کیا گیا. اچھا جی جاتے جاتے بابر نے فینٹاسٹک اننگز, کمال چوکے مارے, مزہ آ گیا, مطلب کہ پلیئر لگا کہ ہی بلانگز ٹو دی نیشنل کرکٹ. جاتے جاتے جی راشد بھائی کے, او ناؤ ہی از اگین اینڈ آور فرینڈ از ہیر لانس کلوز فرام ساؤتھ افریقہ. لانس, آئی ہرڈ دیٹ یو یوزڈ ٹو, یو نیور ہٹ اے سکس ان یور کریئر. سٹون وال جیکسن, دے کال سٹون وال جیکسن, لائک بولنگ ٹو اے سٹون وال, بٹ یو ہٹ ہم فار اے سکس 99 and he shook hands. It's probably inside edge or something. Thank you Lance. So Rashid bhai, yeah. Last but not the least, ab ye ek hi dafa kahunga, yeah, ek extensive program karna padega Pakistan India, kyunki jab Pakistan India ka match aa jaye, India agar haar jaye it will be a miracle, kyunki jo unhone team dikhayi denge abhi hum kal batayenge logic ke sath na leke chalenge kahan kahan strong. Ek aur cheez bataunga kyunki mujhe daan bahut padi thi aap logon se, to maine aaj obviously Pakistan ko back kiya aur maine open bhi kaha ki I want to back my country, lekin Rashid ne maine jis waqt 307 bhi ho gaya tha to hum dono ka yahi khayal tha ki 35 se 50 runs ka margin hoga and Pakistan will lose, got behind India Pakistan, wait kijiyega, bahut bada program, Pakistan zindabad. Pakistan's in.